السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں امام جعفر صادق علیہ السلام اور ایک ہندی طبیب کا قصہ لائیوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری و یَ امری عمری بحل من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی اللہ محمد وعالی علی محمد کما کماسلّتا علی ابراہیم و علی ابراہیم ابراہیمہ حمید مجید اللہ مَ بارک علام محمدن ولیٰ علیہ محمدن کم بارک تعلیٰ ابراہیمہ واہ علیہ ابراہیمہ انََََََََََ کا حمید و مجید ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام منصور کے دربار میں تشریف لے گئے تو وہاں ایک ہندی طبیب بیٹھا ہوا تھا اور اس کے ہاتھ میں ایک کتاب تھی طب ہندی وہ کتاب منصور کو پڑھ کر سنا رہا تھا خلیفہ منصور کو آپ بھی بیٹھ کر خاموشی سے سننے لگے جب وہ فارغ ہوا تو آپ کی طرف متوجہ ہوا اور منصور سے پوچھا یہ کون ہیں منصور نے جواب میں کہا یہ عالم عال محمد ہیں طبیب ہندی آپ سے مخاطب ہوا اور بولا آپ بھی اس کتاب سے کچھ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں آپ نے فرمایا نہیں اس نے کہا کیوں آپ نے فرمایا جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ اس سے کہیں بہتر ہے جو تمہارے پاس ہے اس نے کہا آپ کے پاس کیا ہے آپ نے فرمایا کہ ہم گرمی میں سردی گرمی کا سردی سے اور سردی کا گرمی سے رطوبت کا خشکی سے اور خشکی کا رطوبت سے علاج کرتے ہیں اور جو کچھ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے اس پر عمل کرتے ہیں اور پھر انجام کار خدا پر چھوڑتے ہیں طبیب ہندی نے کہا وہ کیا ہے امام نے فرمایا فرمود اے رسول ہے کہ شکم پر بیماری کا گہرا اثر ہوتا ہے اس لیے پرہیز بیماری کا علاج یعنی بہتر ہے کہ پرہیز کر لیا جائے بیماری میں اور جس چیز کا تمہارا جسم عادی ہو گیا ہو اس چیز سے اپنے آپ کو محروم نہ کرو بعض لوگ بلکل چھوڑ دیتے ہیں نا کھانا پینا تو میرا خیال امام کا یہی مقصد تھا طبیب ہندی مگر یہ چیز طب کے خلاف ہے امام شاید تمہارا خیال ہے کہ میں نے یہ علم کتاب سے حاصل کیا ہے طبیب ہندی کیا اس کے علاوہ بھی کوئی صورت ہے علم حاصل کرنے کی امام علیہ السلام نے فرمایا میں نے یہ علم سوائے خدا کے کسی سے حاصل نہیں کیا بتاؤ ہم دونوں میں سے کس کا علم بلند و برتر ہے یہاں پہ ایک چیز چھوٹ گئی ہے لائن میں میں نے یہ علم سوائے رسول خدا کے یہاں پہ لکھائے سوائے خدا کے کیونکہ خدا بند کریم سے کوئی براہ راست و اقتصاب نہیں کر سکتا تھا نا تو امام علیہ السلام نے جتنے بھی ائیم تاہرین نے جو علوم حاصل کیے وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کیے مولا علی نے حاصل کیا رسول خدا سے اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس علم کو آگے بڑھایا مولا مشکل کشا علی نے اپنی اولاد میں طبیب کیا کہا جائے میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ شاید میں آپ سے زیادہ بڑا عالم ہوں امام نے فرمایا اچھا میں تم سے کچھ سوال کر سکتا ہوں طبیب نے کہا ضرور کیجئے امام نے فرمایا یہ بتاؤ آدمی کی کھوپڑی میں کثیر جوڑ کیوں ہیں کھوپڑی سپاٹ کیوں نہیں ہے طبیب نے کچھ غور و خوص کیا اور پھر جواب دیا میں نہیں جانتا امام نے فرمایا اچھا بتاؤ پیشانی پر سر کی طرح بال کیوں نہیں ہے طبیب نے کہا یہ میں یہ بھی نہیں جانتا ہوں امام نے پیشانی پر کے لیے پوچھا کہ پیشانی پر خطوط کیوں ہوتے ہیں لائنیں پڑی ہوتی ہیں نا طبیب نے کہا مجھے تو نہیں معلوم ہے امام علیہ السلام نے پوچھا آنکھوں پر ابرو کیوں قرار دیے گئے ہیں یعنی بھویں کیوں ہیں طبیب نے کہا میں یہ بھی نہیں جانتا ہوں امام نے پوچھا آنکھیں بادامی شکل کی کیوں بنائی گئی اللہ بنائی ہے اللہ نے طبیب نے کہا مجھے یہ بھی نہیں معلوم ہے امام نے فرمایا ناک دونوں آنکھوں کے درمیان کیوں ہے طبیب نے کہا مجھے نہیں معلوم ہے طبیب نے کہا مجھے نہیں معلوم ہے امام نے پوچھا ناک کے سوراخ نیچے کی طرف کیوں ہیں طبیب نے کہا میرے پاس اس کا تو جواب نہیں ہے امام نے پھر پوچھا ہونٹ منہ کے سامنے کیوں بنائے گئے ہیں تبیب نے کہا مجھے یہ بھی نہیں معلوم ہے امام نے پوچھا آگے کے تاث باریک اور تیز اور داڑھی چپٹی کیوں ہیں طبیب کا جواب تھا نہیں جناب مجھے نہیں معلوم ہے امام علیہ السلام نے سوال کیا مرد کے داڑھی کیوں ہے طبیب نے کہا مجھے تو نہیں معلوم ہے امام علیہ السلام نے پوچھا ہتیلی اور تلوے میں بال کیوں نہیں ہوتے ہیں طبیب نے کہا نہیں میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے امام علیہ السلام نے پوچھا ناخون اور بال بے جان کیوں ہوتے ہیں طبیب نے کہا مجھے نہیں معلوم امام علیہ السلام نے پوچھا دل سنوبری شکل کا کیوں ہے یعنی مخروطی شکل کا طبیب نے کہا نہیں مجھے نہیں معلوم ہے امام علیہ السلام نے پوچھا پھیپھڑے کے دو حصے کیوں ہیں اور متحرک کیوں ہیں طبیب نے کہا مجھے نہیں معلوم ہے امام نے پوچھا جگر گول کیوں ہے طبیب نے کہا نہیں مجھے نہیں معلوم ہے امام نے پوچھا گھٹنے کا پیالہ آگے کی طرف کیوں ہے طبیب نے کہا جی نہیں مجھے نہیں معلوم ہے امام نے پوچھا خدائے دانہ و برتر کے فضل و کرم سے فرمایا امام نے کہ میں ان تمام باتوں سے واقف ہوں طبیب نے کہا فرمائیے میں بھی مستفید ہو سکوں امام علیہ السلام نے فرمایا غور سے سنو آدمی کی کھوپڑی میں مختلف جوڑ اس لیے رکھے گئے ہیں تاکہ درد سر اس کو نہ ستائے سر پر بال اس لیے اگائے گئے ہیں تاکہ دماغ تک روغن کی مالش کا اثر جا سکے اور دماغ کے بخارات خارج ہو سکیں نیز سردی و گرمی کا بلحاظ وقت لباس بن جائے پیشانی کو بالوں سے خالی رکھا تاکہ آنکھوں تک نور بے رکاوٹ آ سکے پیشانی پر خطوط اس لیے بنائے کہ تاکہ پسینہ آنکھوں میں نہ جائے بھو میں ہی اٹک جائے آنکھوں کے اوپر ابرو اس لیے بنائے تاکہ آنکھوں میں بقدر ضرورت نور پہنچے دیکھو جب روشنی زیادہ ہو جاتی ہے تو آدمی اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر چیزوں کو دیکھتا ہے ناک کے دونوں آنکھوں ناک دونوں آنکھوں کے درمیان اس لیے بنائی ہے اللہ رب العزت نے تاکہ روشنی کو برابر دو حصوں میں تقسیم کر دے تاکہ معتدل روشنی آنکھوں تک پہنچے آنکھوں کو بادام کی شکل اس وجہ سے دی تاکہ آنکھوں میں جو دوا سلائی سے لگائی جائے اس میں آسانی ہو اور میل بھی آنسوؤں کے ذریعے آسانی سے خارج ہو سکے ناک کے سراخ نیچے اس لیے رکھے اللہ نے تاکہ مغز کا میل وغیرہ اس سے خارج ہو خوشبو بذری ہوا دماغ تک جائے اور لقمہ منہ میں رکھتے وقت فوراں معلوم ہو جائے کہ غذا کثیف ہے یا لطیف ہے ہونٹ منہ کے سامنے اس لیے بنائے کہ دماغ کی کثافتیں جو ناک کے ذریعے آئیں منھ میں نہ جا سکیں اور خوراک کو آلودہ نہ کر سکیں داڑھی اس لیے بنائی تاکہ مرد اور عورت میں تمیز کی جا سکے آگے کے دانت باریک اور تیز اس لیے بنائے تاکہ غزہ کو کاٹ کر ٹکڑے ٹکڑے کر سکیں اور داڑھوں کو چوڑا اور چپٹا اس لیے بنایا تاکہ وہ غزہ کو پیس سکیں ہاتھوں کی ہتھیلیاں بالوں سے اس لیے خالی رکھیں تاکہ قوت لامسہ یعنی چھونے کی قوت صحیح کام انجام دے سکے لمس, لمس کہتے ہیں نا لمس سے لامسہ ہے ناخن اور نا بالوں میں جان اس لیے نہیں ہے کہ ان کے کاٹنے میں تکلیف کا سامنا نہ ہو دل سنوبری شکل کا اس لیے رکھا تاکہ اس کی باریک نوک پھیپڑوں میں داخل ہو کر ان کی ہوا سے ٹھنڈی رہے پھیپڑوں کو دو حصوں میں اس وجہ سے تقسیم کیا کہ دل دونوں طرف سے ہوا حاصل کر سکے جگر کو گول اس لیے بنایا تاکہ میدے کا بھاری پن اپنا بوجھ اس پر ڈال کر زہریلے بخارات کو خارج کر دے گھٹنے کا پیالہ آگے کی طرف اس لیے رکھا تاکہ آدمی آسانی راہ چل سکے ورنہ راستہ چلنا مشکل ہو جاتا طبیب جو اب تک دم بخود بیٹھا ہوا تھا اس نے بڑے احترام سے امام سے درخواست کی کہ انسان کے جسم کی بناوٹ کے متعلق کچھ وضاحت فرمائے امام علیہ السلام نے فرمایا خدا نے انسان کو بلحاظ ہیکل استخوانی دو سو آٹھ حصوں میں ترتیب دیا ہے انسان کے جسم میں بارہ اعضا ہیں سر گردن دو بازو دو کلائی دو رانے دو ساکھ پنڈیاں اور دو پہلو تین سو ساٹھ رگیں ہڈیاں پٹھے اور گوشت رگیں جسم کی آبیاری کرتی ہیں ہڈیاں بدن کی حفاظت کرتی ہیں اور گوشت ہڈیوں کو تحفظ دیتا ہے اور اس کے بعد پٹھے گوشت کو حفاظت کرتے ہیں ہر ہاتھ میں اکتالیس ہڈیاں ہیں پیتیس ہڈیوں کا ہتیلیوں کا اور انگلیوں سے تعلق ہے دو کا تعلق کلائی سے اور ایک کا تعلق بازو سے تین کا تعلق کندھے سے ہے ہر پیر میں تیتالیس ہڈیاں پیدا کی ہیں جن میں پیتیس پاؤں میں دو پنلی میں تین رانوں میں اور ایک ران میں اور دو نشیم دو بیٹھنے کی جگہ ریڑھ کی ہڈی میں اٹھارہ ٹکڑے ہیں گردن میں آٹھ ہیں سر میں چھتیس ہیں منہ میں اٹھائیس یا بتیس دانت ہیں اس زمانے میں جو ترکیب انسان کی ہڈیوں کو شمار کر کے بتائی امام نے اگر تھوڑا بہت فرق ہو تو وہ صرف اس وجہ سے کہ بعض ان ہڈیوں کو جو بہت ہی متصل ہے ایک ہی شمار کیا گیا ہے